بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، حاضر ہوں آپ کے خدمت میں پاکستان ویدر اپڈیٹ کے ساتھ۔ اب سے ہو جاؤ تیار، موسلادھار بارشیں، برف باری، شدید گرج چمک، شدید آندھی اور یالا باری برسنے کو تیار۔ آج کی ویڈیو میں اس کے بارے میں آپ کے ساتھ رپورٹ شیئر کروں گا۔ مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا نیا سلسلہ کل یعنی 27 فروری سے ایران کے راستوں سے ہوتا ہوا پاکستان کے مختلف علاقوں پر اثر انداز ہوگا۔ اس دوران سسٹم سے مختلف علاقوں میں درمیانی سی موسلادھار بارشیں، یالا باری، شدید گرج چمک کے ساتھ شدید آندھی اور اونچے پہاڑوں پر اچھی برف باری متوقع ہے۔ کہیں کہیں پر شدید گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشیں اور یالا باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ مختلف علاقوں میں شدید موسمی حالات کے ساتھ شدید آندھی بھی چلنے کا امکان ہے۔ اس دوران یہ سسٹم 29 فروری تک ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سبب بنے گا۔ دوستو بڑھتے ہیں سب سے پہلے بلوچستان کے حوالے سے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس دوران 27 سے 29 فروری کے دوران بالغ مغربی بلوچستان میں مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا نیا سلسلہ اثر انداز ہوگا۔ بالغ مغربی بلوچستان میں تیز بارشوں کا امکان ہے، کہیں کہیں پر شدید گرج چمک کے ساتھ تیز بارشیں متوقع ہیں، کچھ کچھ مقامات پر یالا باری بھی ہو سکتی ہے۔ تاہم صوبہ کے شمالی مشرقی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ تیز بارشوں کا بھی امکان ہے۔ کوئٹیا، کلات، مسلم باغ، چمن، نصیر آباد، ڈیرہ بگٹی، زیارت، بارخان، ارنائی، لورالائی، زوب، نوشنکی، قلعہ سیفلہ، قلعہ عبداللہ اور گردونام بھی اچھی بارشیں متوقع ہیں، جبکہ ان علاقوں کے اونچے پہاڑوں پر ہلکی برف باری بھی ہو سکتی ہے۔ صوبہ میں کہیں کہیں پر تیز بارشوں سے مقامی ندی نالوں میں طغیان کا بھی خدشہ موجود ہے۔ پنجاب کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ 27 سے 29 فروری کے دوران صوبہ کے مختلف علاقوں میں بارش، یالا باری، شدید گرج چمک کے ساتھ تیز آندھی اور اونچے پہاڑوں پر اچھی برف باری کے امکانات موجود ہیں۔ اس دوران مختلف علاقوں میں درمیانی سی تیز بارشیں متوقع ہیں، گرج چمک کے بھی زیادہ امکانات موجود ہیں، کہیں کہیں پر موسلادھار بارشیں بھی متوقع ہیں، جگہ جگہ یالا باری بھی ہو سکتی ہے۔ وسطی پنجاب کے بھی مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ اچھی بارشوں کا امکان ہے، کہیں کہیں پر موسلادھار بارشیں بھی متوقع ہیں، جبکہ جگہ جگہ یالا باری بھی ہو سکتی ہے۔ اسلام آباد، لاہور، راول پنڈی سمیت بالی شمالی پنجاب کے بھی مختلف علاقوں میں موسلادھار بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔ تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارشیں بھی متوقع ہیں، جبکہ مری، گردو اور گلیات اور گردو نامی اچھی برف باری کے بھی امکانات موجود ہیں۔ خیبر پختونخوا کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ 27 سے 29 فروری کے دوران صوبہ کے مختلف علاقوں میں بارش اور اونچے پہاڑوں پر شدید برف باری کے امکانات موجود ہیں۔ اس دوران جنوبی مغربی خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں درمیانی سی تیز بارشیں متوقع ہیں، شدید گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشوں کا بھی امکان ہے، کہیں کہیں پر یالا باری بھی ہو سکتی ہے۔ بنو سمیت وسطی خیبر پختونخوا میں بھی اچھی بارشوں کا امکان ہے۔ بالائی شمالی خیبر پختونخوا کے بھی مختلف علاقوں میں بارش اور اونچے پہاڑوں پر برف باری کے امکانات موجود ہیں، جبکہ شدید گرج چمک بھی ہو سکتی ہے۔ تاہم مختلف علاقوں میں موسلادھار بارشوں کا بھی امکان ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان کے لیے پیشنگوئی ہے کہ اس دفعہ 27 سے 29 فروری کے دوران دونوں وادیوں کے مختلف علاقوں میں بارش اور اونچے پہاڑوں پر برف باری کے امکانات موجود ہیں، موسلادھار بارشیں بھی ہو سکتی ہیں، جبکہ جگہ جگہ اور اونچے پہاڑوں پر شدید برف باری بھی متوقع ہے۔ صوبہ سندھ کے لیے موسمیات والوں کا کہنا ہے کہ اس سسٹم سے صوبہ میں کوئی خاطر خواہ بارش کا امکان نہیں ہے، تاہم بالی اور مغربی سندھ میں 27 سے 29 فروری کے دوران لوکل بادل بننے کا امکان ہے، کہیں کہیں پر ہلکی بارش بھی ہو سکتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ گرج چمک کے ساتھ کچھ درمیانی بارشیں بھی متوقع ہے، جبکہ کراچی اور حیدرآباد سمیت صوبہ کے دیگر حصوں میں موسم خشک، قطرے گرم اور شمال مغرب سے تیز ہوائیں بھی چلنے کا امکان ہے۔ دوستو یہ تھی آنے والی بارشوں کے نئے سلسلے کے حوالے سے ہم نے آپ کے ساتھ رپورٹ شیئر کی۔ ہم نے صرف بارش کے امکانات ظاہر کیے ہیں، ہوگا وہی جو اللہ تعالیٰ چاہے گا۔ دوستو اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجیے۔ لائٹ مین تھنڈر سٹارم بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جانے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔